नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में काराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के तालिबे इल्मों का फीसों में भारी इजाफे को लेकर एहतजाज। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में भड़के हुए लोगों ने ISI को ठहराया तमाम मुश्किलात का जिम्मेदार। और श्रीनगर शहर में सिटी मॉल में लगाई गई पेंटिंग की नुमाइश। वैसे तो गिलगित बल्तिस्तान में हर शोबा बदहाल है, लेकिन तालीम के शोबे की सूरत हाल यकीनन काफी खराब है। यहाँ तालिबे इल्मों को एक तरह से ब्लैकमेल किया जा रहा है। गैर कानूनी इकदामात के जरिए उन्हें परेशान किया जा रहा है। यहाँ फीस के नाम पर सैकड़ों तुलबा तालिबात को इम्तिहानात देने से रोका गया। इस नाइंसाफी और अपने हक के लिए गिलगित बल्तिस्तान की काराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के तालिबे इल्मों ने मुजाहरा किया। इनका इल्जाम है कि हमारी फीस कभी 100% माफ हुआ करती थी, लेकिन अब तो एक ही सेमेस्टर में 25 से 50% तक का इजाफा किया जा रहा है, जो हायर एजुकेशन कमीशन के रूल्स एंड रेगुलेशन की भी खिलाफ वर्जी है। खास बात यह रही कि एहतजाज में तालिबात की भी बड़े पैमाने पर शिरकत देखने को मिल रही है। ये हैं गिलगित बल्तिस्तान की काराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के तालिबे इल्म। ये मकामी हुकूमत के खिलाफ अपना एहतजाज दर्ज करा रहे हैं। इस यूनिवर्सिटी में जो मास्टर्स के स्टूडेंट्स थे, उनकी फीस माफ थी। इन तालिबे इल्मों ने फी रीइंबर्समेंट स्कीम प्रोग्राम के तहत यहाँ दाखिला लिया था। उस वक्त इनसे कहा गया था कि जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फीस माफ है, लेकिन अब ये तालिबे इल्म खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि फीस माफ करने की कौन कहे। यहाँ तो एक ही सेमेस्टर में 2 बार फीसों में इजाफा किया गया है। स्प्रिंग सेमेस्टर में भी हमें फीस जमा करवाने से पहले ही 25% एडिशन का इन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया था। वो सबमिट करवाने के बाद ऑटम सेमेस्टर में अगेन इन्होंने 25% फीसेस में हमारा इजाफा कर दिया, जिसकी वजह से यहाँ के हालात जो है मुसलसल खराब हो रहे हैं, क्योंकि तुलबा जो है माशी तौर पर बहरान का शिकार है। ये पहला मौका नहीं है जब गिलगित बल्तिस्तान में तालिबे इल्म सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर हुए हैं। यहाँ तालिबे इल्मों का ज्यादातर वक्त अपने हक के लिए एहतजाज करने में ही बीतता है। इन्हें पढ़ाई करने के लिए तो वक्त ही नहीं मिल पाता। इन तालिबे इल्मों में कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने यूनिवर्सिटी इंतजामिया के दबाव में आकर फीस दे दी, तो वहीं बहुत से अभी भी अपने हक की लड़ाई जारी रखे हुए हैं, क्योंकि गरीब कुनबे से ताल्लुक़ रखने वाले ये तुलबा तालिबात इतनी फीस नहीं दे सकते। यहाँ काराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के तमाम तलबा व तलबात सरापा एहतजाज है। इस एहतजाज का जो बुनियादी मकसद है वो फीसों में बेजा इंक्रीमेंट है। ये जो है फीसिस का इजाफा एक सेमेस्टर के अंदर 2 दफ़ा किया गया है। एक दफ़ा 25% बढ़ाई गई, उसको स्टूडेंट्स ने सब्र और तहम्मुल के साथ बर्दाश्त कर लिया। तो फिर इसके बाद दोबारा इस सेमेस्टर के ख़त्म होते ही जो है फिर दोबारा 25% फीस इंक्रीमेंट की गई, जिसकी वजह से तमाम तलबा व तलबात सरापा एहतजाज है। KIU यानी काराकोरम यूनिवर्सिटी, जिसका ऑफिशियल नाम काराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, मनमाने कानून लागू करने पर आमादा है। साल 2019 के बाद से नौजवानों पर फीस का बोझ डाला जाने लगा। उसके बाद कोरोना वबा का दौर आया और 2 साल यूं ही निकल गए। इस दौरान ज्यादातर वक्त यूनिवर्सिटी बंद रही और क्लासेस ऑनलाइन होती रहीं। इस दौरान इन तालिबे इल्मों का मसला इस्लामाबाद पहुंचा, तो पाकिस्तानी हुकूमत ने तरस खाकर इनके लिए ग्रांट जारी किया। हालांकि पैसा मिलने के बावजूद वाइस चांसलर साहिब का कहना है कि बढ़ी हुई फीस वापस नहीं होगी, जबकि वो खुद बैरूनी ममालिक का दौरा कर रहे हैं।
گلگت بلتستان ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پہ جو ہے نا اتنے ریسورسز نہیں ہے, بہت زیادہ غریب جو ہے نا بچے یہاں پہ ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں, لیکن وی سی جو ہے نا اتنا HSC بچت دیتا ہے, وہ کہاں جاتا ہے کیونکہ وی سی ہر مہینے جو نا باہر کا ٹرپ کرتا ہے, کبھی چائنا جاتا ہے, کبھی کہیں کبھی یہ اسلام آباد سے واپس کبھی نہیں آتے, وہاں پہ رہتے ہیں, جبکہ ان کو چاہے اسٹوڈنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرے وہ جو ہے نا یہاں موجود ہی نہیں ہوتے ہیں. اور ڈفرینٹ طریقے جو ہے نا یہ پروگرامس انیشیٹو کرتا ہے, ڈفرینٹ بلڈنگس بناتا ہے, لیکن اسٹوڈنٹ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتا ہے. یہ جو ہے نا وی سی کی نااہلی ہے. پاکستان کے جبرن قبضے والے علاقوں میں حکومتیں تو بدلتی رہتی ہیں, لیکن یہاں کے طالب علموں کی تقدیر نہیں بدلتی. چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, مسلم لیگ نون کی حکومت ہو یا پھر تحریک انصاف کی, ہر دور میں اس خطے میں طالب علموں کو سڑکوں پر دیکھا جا سکتا ہے. دراصل پاکستان چاہتا ہی نہیں کہ اس خطے کے طالب علم پڑھ لکھ کر اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں, اس لیے یہاں سازشوں کا دور مسلسل جاری رہتا ہے. گلگت بلتستان میں طلبہ طالبات دونوں ہی ایک ساتھ مل کر فیسوں میں اضافے کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں, اس لیے یونیورسٹی انتظامیہ بھی کافی پریشان ہے. بہرحال اب رخ کرتے ہیں جموں کشمیر کا. زمانہ قدیم سے فن مصوری اپنے جذبات کو ظاہر کرنے کا خوبصورت انداز بیاں رہا ہے, جو اب روز مرہ کی بھاگ دوڑ بھری زندگی میں کہیں پیچھے چھوٹ گیا ہے, جسے آگے لانے کے لیے جموں کشمیر انتظامیہ کے ساتھ ساتھ کئی مصوروں اور کلاکاروں کی تنظیموں کی طرف سے اہم کردار ادا کیے جاتے رہے ہیں. اس کی مثال شری نگر شہر کے سٹی مال میں لگائی گئی نمائش کے ذریعے ملتی ہے, جہاں پر ابھرتے ہوئے کئی مقامی مصوروں کی پینٹنگ کو لگایا گیا تھا. مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں. یہ ایک پازیٹیو شروعات ہے آرٹ کے ریگارڈنگ. اگر ہم ایسے ایونٹس مطلب کولیبریشن میں کریں تو آپ کو ڈفرینٹ کائنڈ آف آرٹ دیکھنے کو ملے گا. اینڈ اس سے کیا ہوتا ہے, پھر ایک آرٹسٹ دوسرے آرٹسٹ سے انکریج ہو کے مطلب ایک اور شروعات کر سکتے کسی اور پینٹنگ کو دکھانے کے لیے. اور آرٹ میرے خیال میں اگر یہاں پہ ہم لوگ آرٹ کو پروموٹ کریں تو اٹس اے کائنڈ آف مینٹل ریلیف, پیس, اینڈ اٹ ول گیو یو سچ کائنڈ آف اسٹرینتھ اینڈ پازیٹیوٹی. تو آرٹ کرنا فار این آرٹسٹ بہت ہی ضروری ہے. سری نگر کی راحلہ یاسمین کی یہ باتیں وادی میں فن و ثقافت, خاص طور سے فن مصوری کو فروغ دینے والی سرگرمیوں میں سے ایک خصوصی نمائش سے متعلق ہیں, جو سری نگر کے سٹی ہال میں 2 روز تک چلی. اس کا انعقاد محکمہ سیاحت کے سیکریٹری سید عابد راشد کی جانب سے کیا گیا تھا. اس میں وادی کے ابھرتے ہوئے مصوروں نے شرکت کی, جو مقامی فنکاروں کی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے کے لحاظ سے ایک بڑا پلیٹ فارم ثابت ہوا. Today there was an art exhibition inaugurated by me at Srinagar. Ye art exhibition is a great platform for all these young and budding artists. Majority of them are self-taught artists. And you also understand that Jammu and Kashmir has a very long history, like the rest of our country. سری نگر کی اس پینٹنگ ایگزیبیشن میں لگے مختلف کینوسز پر الگ الگ رنگوں کی تصویروں سے وادی کے نوجوان مصوروں کے جذبات بیاں ہوتے ہیں. اس نمائش میں ایسے فنکاروں کی پینٹنگز کو جگہ دی گئی جو ڈاکٹر, انجینئر, IT یا اسی طرح کے کسی دوسرے قابل احترام پیشے سے وابستہ ہیں, لیکن ان کا پیشن پینٹنگ ہی ہے. مختلف رنگوں کی ان بے مثال تصویروں کو دیکھ کر اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ انہیں بنانے والوں نے کہیں سے بھی مصوری کی تعلیم یا تربیت حاصل نہیں کی ہے. پچھلے جو ماحول تھا پیچھے کچھ سال پہلے یا کچھ سال بیچ میں ایک ماحول تھا جو کہ ان سب آرٹ اور کلچرل ایکٹیویٹیز کو سپریس کر دیا تھا, جس نے وی آر ٹرائنگ ٹو ریوائیو دیٹ. اور ہم چاہتے ہیں کہ جیسے میرے ایک سولو ایونٹ سے ہم یہ 6 اور آرٹسٹ سے ملے, ایسے اس ایونٹ سے ہم اور کچھ بہترین آرٹسٹ سے ملے جو کہ صرف اپنے گھر کے اندر یا جو جن کے اندر یہ پیشن ہے لیکن وہ باہر نہیں لا رہے ہیں. تو ٹو ریوائیو
آرٹ اینڈ کلچر ان آر سوسائٹی وچ از آلریڈی پریزنٹ ان کشمیریز. آپ دیکھیں گے ہم لوگ اتنے رچ ہیں آرٹ اینڈ کلچر سے, ہسٹری ہے ہمارے آرٹ اینڈ کلچر کی. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو ریوائیو کر سکیں. ہر مصور کی اپنی الگ سوچ ہوتی ہے, اس کا اپنا الگ اسٹائل ہوتا ہے. اس کے آرٹ ورک میں آس پاس کے ماحول کا بھی اثر نمایاں ہوتا ہے جو اسے دوسرے فنکاروں سے منفرد بناتا ہے. مصوری کی اس نمائش میں لوگوں کو وادی کے ابھرتے مصوروں کے فن پاروں کو نزدیک سے جاننے کا موقع فراہم ہوا. یہی وجہ رہی کہ فن مصوری کی اس نمائش کو قدردانوں سے اچھا رسپانس ملا, جسے دیکھ کر ماہرین نے ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کی. اس میں خاص بات یہ ہے کہ جو ایمیچور آرٹسٹ ہیں وہ ڈفرینٹ فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں, آرگنائز سے تعلق رکھتے ہیں. انہوں نے مل کے یہ جو انیشیٹو لیا ہے, اٹ از ونڈرفل. فار دا فرسٹ ٹائم وی آر سیئنگ اٹ. اینڈ سیکنڈ پارٹ یہ ہے کہ دیز ٹائپس آف ایکٹیویٹیز آر ویری امپورٹنٹ ان دا سوسائٹی. جموں کشمیر کی قدیم ثقافتی ورثے کو نئے طول و عرض دینے کے لیے ایسی ہی مصوری اور فن و ثقافت سے متعلق سرگرمیاں وقتاً فوقتاً چلتی رہنی چاہیے تاکہ ابھرتے ہوئے فنکاروں کو اپنے فن کے جوہر دکھانے کے مواقع فراہم ہوتے رہیں. موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے. آج کل خبروں کو جاننے, اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا خوب استعمال ہو رہا ہے. تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر. مظفر آباد نیوز بلٹن نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی اتھارٹی کی جانب سے بجلی کے اضافی بلوں اور زمینوں کے جبرن قبضوں کے خلاف پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے تھورار علاقے کے مقامیوں نے احتجاج کیا. پامی ٹائمز نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ راولپنڈی سے گلگت آنے والے نیٹکو کی بس حادثے کا شکار ہو گئی. طارق نقاش نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ راولہ کوٹ کی مسجد میں جماعت الدعوہ کے سابق کارکن کی ہلاکت پر پاکستانی مقبوضہ کشمیر پولیس نے خاموشی اختیار کر لی ہے. JNK اسپورٹس کونسل نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ جموں کشمیر کے چیف سیکریٹری نے میٹنگ کے دوران کہا کہ نوجوانوں کو کھیل کود اور ثقافتی سرگرمیوں سے جوڑنے کا ہدف رکھا گیا ہے. اس کے لیے انہوں نے LG's رورل اسپورٹس اینڈ کلچر ٹرافی 2023-24 کے لیے ریویو لیا. انفارمیشن اینڈ PR گاندربل نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ ضلع گاندربل میں 9 منتخب لمبرداروں کو ان کی ذمہ داریوں کے بارے میں بتانے کے لیے ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایک انٹریکٹیو سیشن کا اہتمام کیا گیا. زندہ دل کشمیر نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ نیا کشمیر ایک خوشحال اور پرامن کشمیر. الصبح ڈل لیک کے تیرتے ہوئے بازاروں میں سبزیاں اگانے والے مقامی لوگ دلچسپی کا سبب ہے. آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں پاکستانی میڈیا میں بھارت مخالف خبروں کی سچائی کی جانچ پڑتال کرنے والے ہمارے خصوصی سیگمنٹ جھوٹ کا پردہ فاش پر. اس میں ہمارے ناظرین کو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر نشر ہونے والی جھوٹی خبروں کی حقیقت سے روبرو کروایا جاتا ہے. بھارت میں G20 سربراہ اجلاس سے متعلق مودی کے حقیقی مقاصد منظر عام پر آ گئے. سربراہ اجلاس کا مقصد عالمی اور ماحولیاتی مسائل زیر بحث لانا تھا, لیکن مودی سرکار کا اصل مقصد صرف اور صرف چند مہینوں میں ہونے والے انتخابات میں کامیابی حاصل کرنا ہے. بھارت میں حالیہ روز G20 میٹنگ کی کامیابی سے پڑوسی ملک پاکستان بوکھلا گیا ہے. جس طرح سے امریکہ سمیت تمام ممالک نے کامیاب طریقے سے G20 کرانے پر وزیر اعظم نریندر مودی حکومت کی تعریف کی ہے, اس سے اسلام آباد حکومت پریشان ہو گئی اور اس سے بھی زیادہ صدمے میں ہے اس کا خاصم خاص چینل PTV. اس لیے انرگل باتیں کر کے اپنی عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ویسے ایک بات غور فرمانے لائق ہے اور وہ یہ ہے کہ بھارت میں لوک سبھا انتخابات چند مہینے دور نہیں بلکہ اگلے سال ہونے ہیں. پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں ہر روز عوام کی مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں, اس لیے عوام کے پاس ان سے نپٹنے کے لیے احتجاج کا ہی واحد راستہ بچتا ہے. اسی کا نتیجہ ہے کہ مختلف اضلاع میں ان دنوں دھرنے کا دور جاری ہے. کوٹلی شہر کا شمار بھی انہی میں سے ایک ہے. یہاں بجلی بل کے بائیکاٹ, کٹوتی, آٹے کی سبسڈی, بڑھتی مہنگائی اور بنیادی مسئلوں کے حل کے لیے عوام سڑک جام کر کے بیٹھے ہیں. پہلے تو انتظامیہ اور پھر ISI کے ذریعے انہیں سمجھانے اور پھر ڈرانے کی کوشش کی گئی, لیکن اس میں کامیابی نہیں ملی. الٹا بھڑکے ہوئے لوگوں نے ISI کو ہی نشانے پر لے لیا اور اس کی کلئی کھول دی. ضلع کوٹلی سے آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ.
नाम निहाद आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के गुलामी में जकड़ा हुआ वो खित्ता है जिसका पाकिस्तान मालिक बना हुआ है। यहाँ छोटा बड़ा हर फैसला इस्लामाबाद की गद्दी पर बैठे हुक्मरानों और रावलपिंडी में बैठे फौजी जनरलों के हुक्म पर होता आया है। इसलिए आवाम अक्सर पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाज करते नजर आते हैं। यहाँ बैठे हुक्मरान अक्सर ही इस्लामाबाद के मिजाज पुरसी करते नजर आते हैं। जो भी बगावत होती है वो आज़ादी के मतवाले कौम परस्तों और आम लोगों के जरिए ही होती है। ये कौम परस्त अक्सर आवाम को पाकिस्तानी फौज और ISI के खिलाफ आगाह करते और उसकी नापाक हरकतों के बारे में बताते आए हैं। ये अपना फेस्टिवल खत्म करते हैं, दूसरे दिन फौजी वहां पे पहुंचे हुए होते हैं और वो जाके कब्जा करते हैं। अगर किसी को शक है तो पूरी वादी नीलम जाके देख ले, जो सबसे बड़ा टूरिज्म का हब है, कि इस वक्त उस टूरिज्म का 90% पाकिस्तान फौज लेके जा रही है। वो किसी को कारोबार नहीं करने देते हैं, किसी को होटल नहीं बनाने देते हैं। हत्ता के जो एक जगह पे एक लिफ्ट लगी हुई है जिसको डोली कहते हैं, दरिया से जो लोगों को लेके पार की तरफ जाती है, 200 रुपया फी बंदे का पाक फौज वहां से भी लेती है। वो जी ये डोली आपने लगाई हुई है तो इधर करीब हमारा भी जो है वो मोर्चा है, तो 200 रुपया हमारा और 100 रुपया पठान का। नाम निहाद आज़ाद कश्मीर का छोटा लेकिन खास शहर कोटली गुज़िश्ता कई दिनों से पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है। दिन दहाड़े इस्लामाबाद हुकूमत और ISI को टिम्बर माफिया ठहराते कौम परस्त रहनुमा तौकीर गिलानी इन दिनों इतने नाराज हैं कि यहाँ हो रही हर तरह की नापाक सरगर्मी के लिए पाकिस्तान को ही मुरीद इल्जाम ठहरा रहे हैं। भले ही यहाँ बड़ी तादाद में अवामे मजमा नहीं लगा हो, लेकिन दिन हो या रात अवाम का मुसलसल डटे रहना इस बात की अक्कासी है कि ये लोग आर पार की जंग पर आमादा हैं। कोई भी लकड़ी आप अपनी जमीन से नहीं काटोगे। ये नया नोटिफिकेशन एक ऐसी रियासत में जो आबादी जंगलों और पहाड़ों पर है और जहां का निजाम जो है वो लकड़ी के बगैर नहीं चल सकता है, वहां ये बैठे हुए ऊपर जो महा अरस्तु हैं वो ये नोटिफिकेशन जारी करते हैं कोई भी आदमी लकड़ी नहीं काटेगा। और जब जंगलों को आग लगती है, पूरे के पूरे जंगल जलाते हैं, जब फौजियों की गाड़ियों से बिहार के जो है वो फट्टे निकलते हैं, जब पुलिस वालों की गाड़ियों से चोरी की लकड़ी निकलती है, तो आज तक आपने सुना है कभी कि किसी लकड़ी चोर को, किसी जो है वो ये जंगलात काटने वाले को कोई सजा हुई हो? कोई आदमी जो है, कोई अफसर, कोई जंगलात का फॉरेस्टर, कोई बड़ा अफसर जो है वो जेल काट रहा हो, कोई फौजी यहां से लूट मार में जेल काट रहा हो, कोई सियासतदान यहां से लूट मार में जेल काट रहा हो। पाकिस्तान से लेंगे आजादी, ये हक हमारा, आजादी, तेरे मौला दे दे आजादी, तेरे मौला। कोटली शहर एक तवील अरसे से आजादी की सरगर्मियों का गवाह रहा है। यहाँ के अवाम, ताजिर, तुलबा, वकला और तमाम दानिश्वर इस खित्ते को पाकिस्तान से आजादी दिलाने के लिए जद्दोजहद करते नजर आते हैं। इन कौम परस्तों से डरी हुई ISI इन्हें एहतजाज करने से भी रोकना चाहती है। बिजली बिलों के बॉयकॉट की मांग को लेकर वैसे ही पूरा खित्ता कई दिनों से सुलग रहा है। ऊपर से इस्लामाबाद के इशारे पर मकामी पुलिस ने ये पैगाम जारी कर दिया है कि कोई भी सड़क पर एहतजाज करने न निकले, क्योंकि इससे रास्ता मुतासिर होता है। जो पुलिस है यहाँ की, जो थाना कचहरी है यहाँ का, वो इन चीजों को आपको रोकने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। आप हक ना मांगे, आप ना बोलें, आप आवाज ना उठाएं, आपके खिलाफ पर्चे काटेंगे, आपके घर में एजेंसी वाला आ जाएगा, आपके मोहल्ले में पुलिस आ जाएगी, आपके घर में आफ्ताब अंजम साहब आ जाएंगे, दूसरा लीडर आ जाएगा, तीसरा आ जाएगा, जनाब ये ना करें, जनाब वो ना करें।
یہ بڑے غلط لوگ ہیں، یہ بھاگ جائیں گے اور کل پھر آپ کو پولیس پکڑے گی اور یہ پکڑے گی۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں انہوں نے 75 سالوں میں کیا دیا ہے؟ کیا یہ برجن جو ہے یہ آج آباد ہوا ہے؟ یہ 5 سال پہلے آباد ہوا ہے؟ یا یہ 1947 سے یہاں پہ ہی ہے؟ یا اس سے پہلے بھی یہاں پہ ہی ہے؟ ان نے کون سی سڑک دی ہوئی ہے یہاں پر؟ کون سا پانی کا انتظام ہے اس پوری آبادی کے لیے؟ کون سا صحت کا انتظام ہے اس پوری آبادی کے لیے؟ کون سا سیکورٹی کا انتظام ہے اس پوری آبادی کے لیے؟ کوئی بتائے مجھے۔ پاکستان حکومت اور فوجی جنرل ہر محاذ پر کشمیریوں کا خیر خواہ بننے کا کوئی بھی موقع کبھی نہیں گنواتے۔ چاہے کوئی بھی بین الاقوامی فورم ہو، کشمیر پر چرچا کرنا اسلام آباد والوں کے لیے سب سے ضروری ہوتا ہے۔ حالانکہ اپنے قبضے والے کشمیر میں جسے اس نے نام نہاد آزاد کشمیر کا تمغہ دے رکھا ہے، وہاں کے عوام کو بھلا اس نے کیا آزادی دے رکھی ہے؟ یہ اس بات سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ عوام کو امن بھرے طریقے سے بھی احتجاج کرنے کا حق وہ ان سے چھین لینا چاہتا ہے۔ پھر بھی غور فرمانے لائق بات یہ ہے کہ قوم پرستوں کا ایک گروپ اس طرح بنا ڈرے کئی دنوں سے تمام طرح کی حکومتی زیادتیاں اور پابندیاں برداشت کرتے ہوئے میدان میں ڈٹا ہوا ہے، اور اس بات سے حکمرانوں اور ایجنسیوں کی راتوں کی نیند ندارد ہونا لازمی ہے۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں عوام کا احتجاج واقعی ISI کو پریشان کرنے والا ہے۔ بہرحال ایک بار پھر چلتے ہیں جموں کشمیر۔ یہاں عدالتی نظام کی یہی کوشش ہے کہ مقامی عوام کو جلد سے جلد انصاف دستیاب ہو سکے۔ اس کے لیے ملک بھر کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے دیگر علاقوں میں نیشنل لوک عدالتیں لگائی جاتی ہیں۔ سبھی اضلاع کی طرح ضلع پنچ میں بھی چیف جسٹس کی سربراہی میں نیشنل لوک عدالت کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر لوگوں کے چھوٹے بڑے معاملوں کو فوراً حل کیا گیا، جس سے عوام کافی مطمئن نظر آئے، کیونکہ انہیں بار بار عدالتوں کے چکر کاٹنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ پیش ہے ہماری رپورٹ۔ عدالتی نظام میں انصاف کی اہمیت وقت کے ساتھ منسلک ہے، یعنی فریقین کو انصاف کی فراہمی میں ہونے والی دیر اس کے ساتھ ناانصافی کے مترادف ہے۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے نیشنل لیگل سروسز اتھارٹی کی جانب سے ضلع پنچ میں نیشنل لوک عدالت کا انعقاد کیا گیا، جس کی سربراہی جموں کشمیر اینڈ لداخ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس این کوٹیشور سنگھ کی جانب سے کی گئی تھی۔ ضلع عدالت پنچ میں منعقدہ لوک عدالت میں لوگوں کے آپسی تنازعات، بجلی و پانی کے بلوں میں خامیاں اور چھوٹے بڑے معاملوں کو سلجھایا گیا۔ لوک عدالت کا مطلب یہی ہے کہ لوگ آرڈنری پیپل گیٹ انوالوڈ ان دا لیگل پروسیس۔ جیسے میں نے کہا تھا کہ لیگل پروسیس ہم سمجھتے ہیں کہ لائرز اور ججز کے ہاتھ میں ہیں، اور جج کیا فیصلہ دیں گے انت تک پتہ نہیں چلتا ہے، لیکن اس میں ایک لوک عدالت ایسا ایک سسٹم ہے جس کے ذریعے لوگ اپنا کیا فیصلہ چاہتے ہیں اس کو سب سے اچھے فیصلہ کو نبھانے کے لیے، پاپ کرنے کے لیے ایک مادھیم بن جاتا ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو آج جو پنچ کے لوگوں کو بھی ایک موقع ملتا ہے، سارے دیش بھر جو ایک موومنٹ چل رہا ہے لیگل سروس اتھارٹی کے مادھیم سے، لوک عدالت کا ایک بہت مہتوپورن ڈیولپمنٹ ہے۔ ضلع پنچ میں منعقدہ نیشنل لوک عدالت عوام کے لیے انصاف حاصل کرنے کا ذریعہ بھر نہیں رہا، بلکہ اس سے لوگوں کو سماج میں عدالتی نظام اور اس کے طور طریقوں کے مطابق اپنی بات رکھنے کی جانکاری بھی ملی۔ لیگل پروسیس میں لوگوں کی براہ راست بڑی تعداد میں شمولیت بھی دکھائی دی۔ مثلاً اس لوک عدالت میں دونوں فریقین کو آمنے سامنے کر کے آپسی رضامندی کے مطابق فیصلے کیے گئے، جو دونوں کے لیے ہی ون ون سچویشن رہی۔
काफ़ी हद तक यहाँ लोग जो हैं लोक अदालत में गरीब लोग जो हैं, नादार लोग जो हैं, जिनके यहाँ केसेस जो हैं ये पेंडिंग थे, काफ़ी केसेस जो 15-20 केसेस जो हैं वो प्री पाउंड हो चुके हैं। बहरहाल ये है कि मैं ये आपको बताऊं कि इसमें 50-60 केसेस जो हैं ये डिसाइड हो जाएंगे इसमें। और मैं इसमें गुजारिश करूं कि हमारे वकला हजरात का बड़ा अहम रोल है इसमें, और हमारी मेडिशन जो है, मेडिशन में जो हमारे वकला हजरात हैं, और कुल मिला के जो है गरीब लोग जो हैं इनको फ़ायदा मिलेगा। एक वक्त ऐसा भी था जब मुख्तलिफ अदालतों में लोगों के छोटे बड़े मुकदमात में फैसले आने में काफी वक्त लग जाता था, लेकिन इन खुसूसी लोक अदालतों के जरिए केसों की तादाद में कमी लाई जा रही है और लोगों की परेशानियों को कम किया जा रहा है। खास बात ये रही कि जहां एक तरफ अदालती कार्रवाई होती नजर आई, तो वहीं दूसरी जानिब मुआशरे में समाजी इंसाफ और फलाह बहबूदी के लिए माजूर अफराद को खास स्कूटी भी दी गई। इसको स्पीडी डिस्पोजल कहते हैं। इसमें लोगों को इंसाफ मिलता है। वो लोग जो दोनों पार्टियां अगर रजामंदी से तैयार हो जाती हैं फैसला करने के लिए, जजेस लोग बैठते हैं, मीडिएशन के लोग बैठते हैं, तो लोक अदालत के अंदर सब लोगों की उनकी कंसेंट ली जाती है, उनकी रजामंदी से अगर दोनों पार्टी को मंजूर होता है तो ऐसे मैटर को डिसाइड किया जाता है और पार्टी को इंसाफ मिलती है। तो आज हमारे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है कि चीफ जस्टिस जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट के यहाँ तशरीफ फरमाए हैं और उनकी मौजूदगी के अंदर इतना बड़ा अच्छा स्पीडी डिस्पोजल हुआ है और लोगों को इंसाफ मिला है। और हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा भी ये लोक अदालत का सिलसिला बड़ा कामयाब रहेगा और लोगों को टाइमली जो है इंसाफ मिलेगा। आज की तेज रफ्तार जिंदगी में लोगों के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, जो कि आहिस्ता आहिस्ता अदालतों तक पहुंच जाते हैं। इनमें कई मामले ऐसे भी हैं जो कम वक्त में ही निपटाए जा सकते हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए मुनक्किद होने वाली नेशनल लोक अदालतें ज्यादा से ज्यादा लोगों को कम वक्त में इंसाफ फराहम कराने में अहम किरदार अदा कर रही हैं। यही वजह है कि लोग अब इस तरह की खुसूसी लोक अदालतों की जानिब बड़ी तादाद में पहुंच रहे हैं। नाजरीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।